أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوتی ہے فاستع بما تؤمر وعارض عن المشركين کہ آپ جس چیز کا حکم دیا گیا ہے اس کا کھلم کھلا اعلان کر دیجئے اور مشرکین سے پرہیز کیجئے، ان کی پرواہ نہ کیجئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے دعوت کے کام کے لیے، آزاد کو بھی دعوت دی، غلاموں کو بھی دعوت دی، مکہ کے رہنے والوں کو بھی دعوت دی، مکہ کے باہر سے جو لوگ آ رہے تھے ان کو بھی دعوت دی، چھوٹوں کو بھی دعوت دی، بڑوں کو بھی دعوت دی، مرد کو بھی دعوت دی، عورتوں کو بھی دعوت دی، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے باہر نکل کر کے جو لوگ بازاروں میں اکٹھا ہوتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھی دعوت دی اور یہ دعوت کا کام شروع ہو گیا. وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ. قَالَ رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا إِن كُنتُم مُّقِيمِينَ. أَنْغَارُوا كُو پھول بنایا، ذروں کو خورشید کیا، انگاروں کو پھول بنایا، ذروں کو خورشید کیا، جن ہونٹوں میں زہر بھرا تھا ان کو میٹھے بول دیے جن ہونٹ. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ونشهد ان لا الہ الا اللہ، ونشهد ان سیدنا و مولانا محمد عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا، أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذر عشيرتك المقربين وعشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز ساتھیو، نبی کریم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم فداہ ابی و امی،
کی سیرت پاک کا جو یہ سلسلہ چل رہا تھا اسی کی آج ایک کڑی ہے، جس میں درس شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں کے سامنے یہ بات رکھ دوں کہ شاید جو عام طور پر لوگوں کی دلچسپی یا لوگوں کے دل و دماغ کو بھانے والی بعض چیزیں جو رہتی ہیں، جیسے کثرت سے واقعات، یہ چیزیں شاید آج کم رہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سمجھنے کے لیے یہ چیزیں بہت ضروری ہیں. اسی لیے تقریباً تمام سیرت نگاروں نے ان چیزوں کا ذکر کیا ہے، حتیٰ کہ امام ابن کثیر رحمہ اللہ نے اپنی کتاب البدایہ والنہایہ کا جو حصہ سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے خاص کیا ہے، اس میں بھی ان چیزوں کی طرف نہ صرف اشارہ کیا بلکہ بعض چیزوں کو بڑی تفصیل کے ساتھ رکھا ہے. دیکھیے، ہمارا اور آپ کا پچھلا درس جو تھا وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوتی زندگی کے 2.5-3 سال جو خفیہ دعوت کے تھے اس سے متعلق تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر تقریباً 40 یا 60 یا اس سے کم زیادہ کچھ لوگ ایمان لائے تھے کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے فرمان وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، آپ اپنے قریب رشتے دار جو ہیں انہیں آپ ڈرائیے. اور ابھی اس آیت کے نازل ہوئے کچھ ہی دن گزرے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم ہوتا ہے فاصدع بما تؤمر وعارض عن المشرکین. جس بات کا آپ کو حکم دیا گیا ہے اسے آپ ڈنکے کی چوٹ پر بیان کر دیجیے، اس کا کھلم کھلا اعلان کر دیجیے. وعارض عن المشرکین، اور مشرکین جو اس راہ میں رکاوٹ بنے آپ ان کی پرواہ نہ کیجیے. ان دو آیتوں کے ذریعے گویا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو علل اعلان، کھلم کھلا، علانیہ طور پر دعوت دینے کا حکم ہو رہا ہے. اس طریقے سے ساتھیوں ہم کہہ سکتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی علل اعلان جو دعوت تھی اس کے 3 حصے ہیں. پہلا حصہ یہ ہے کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاص اپنے خاندان کے لوگوں، اور اس میں بھی بالاخص بنی عبد المطلب کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت دیا. اس کے بعد دوسرا مرحلہ جو آیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورے قریش کے لوگ یا پورے مکہ کے جو لوگ تھے انہیں آپ نے دعوت دی. اور تیسرا مرحلہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو بھی ملتا تھا اور آپ جہاں تک پہنچ سکتے تھے، جو بھی ملتا تھا اور آپ جہاں تک پہنچ سکتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام لوگوں تک اور جہاں تک پہنچ سکے آپ نے وہاں تک لوگوں کو دعوت دی. حتیٰ کہ سوق عقاب جو طائف کے راستے میں آپ جانے لگیں، کبھی طائف کچھ دوری پر رہے گا کہ آپ کو ایک بورڈ دکھائی دے گا کہ بائیں طرف سوق عقاد کا. یہ زمانے جاہلیت کا بہت بڑا بازار تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں بھی پہنچے اور آپ نے دعوت دی. تو جہاں تک سب سے پہلا مرحلہ ہے، ہوا یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب یہ آیت نازل ہوئی کہ وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر میں دعوت کا ایک انتظام کیا، اور کھانے کے ساتھ پینے کے لیے بعض مشروبات کا بھی آپ نے انتظام کیا، لیکن وہ بڑی معمولی تعداد میں. صرف مشکل سے ایسا کھانا تھا جسے 1-2 آدمی کھا سکے، پینے کی اتنی چیز تھی
جسے ایک دو آدمی پی لے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بنو المطلب کے تقریباً 40 لوگوں کو جمع کیا. کتنا؟ 40 لوگوں کو جمع کیا. ان میں حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالی عنہ تھے جو سب سے چھوٹی عمر کے تھے. سارے کے سارے لوگ جوان ہیں. حتیٰ کی روایات میں آتا ہے کہ بعد اس مجلس میں ایسے لوگ شریک تھے جو پورا بکرا اکیلے کھا جاتے تھے اور پوری ڈول ایک ڈول پانی اکیلے ایک بار میں پی جایا کرتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دعوت دی, کھانے پر بلایا, بیٹھے, سارے لوگوں نے آسودہ ہو کر کے کھانا کھایا اور ایسا لگتا تھا کہ کھانا ابھی پورا کا پورا بچا ہوا. سارے لوگوں نے وہ مشروب بھی پیا لیکن ایسا لگتا تھا کہ اس میں سے قطرہ بھی لیا نہیں گیا ہے. یہ مرحلہ جب پورا ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں مخاطب کیا کہ اے میرے خاندان کے لوگوں, میں عمومی طور پر ساری دنیا کے لیے رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں اور خصوصی طور پر آپ لوگوں کی طرف اللہ کا رسول. آپ میں سے کون ہے جو میرا ساتھ دینے کے لیے تیار ہو, جو میرا بھائی بنے گا اور میرا ساتھی شمار ہوگا؟ گویا ساتھیوں یہ اعلان تھا اب کہ میری دعوت خاندانی بنیاد پر نہیں ہے, میری دعوت ایک خاندان کے لیے نہیں ہے. جو میرا ساتھ دے گویا کہ وہ میرا ساتھی ہے اور میرا بھائی ہے, اور جو میرا ساتھ نہ دے گویا وہ میرا بھائی اور ساتھی نہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بار آواز لگائی, کوئی نہیں اٹھا. حضرت علی رضی اللہ بیان فرماتے ہیں کہ میں سب سے چھوٹا تھا لیکن پھر بھی میں اٹھنا چاہا. آپ نے اشارے سے مجھے بیٹھا دیا. دوسری بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی آواز لگائی, پورے خاندان سے ایک آدمی بھی اٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے, حتیٰ کہ آپ کے چچا عباس بھی موجود ہیں, حمزہ بھی موجود ہیں, ابو لہب بھی ہے, یہ سارے لوگ موجود ہیں لیکن کوئی بھی آپ کی بات کا جواب دینے کے لیے تیار نہیں ہو. بلکہ آپ نے بتایا بھی کہ تم نے یہ میرا معجزہ دیکھ لیا, یہ نشانی تم نے دیکھ لی کہ تم میں سے بعض وہ ہیں جو پورا کا پورا بکرا کھا جاتے ہیں لیکن اسی اتنے کھانے میں سارے کے آسودہ ہو گئے. تین بار کوئی نہیں اٹھا تو تینوں بار بھی کون؟ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اٹھتے رہے. آپ نے فرمایا کہ یہ میرے بھائی اور میرے ساتھی. شیعوں نے یہاں سے بدماشی کی ہے, ایک شیعی راوی نے اس میں اضافہ کر دیا ہے کہ یہ میرے بھائی اور میرے بعد خلیفہ ہوں گے. یہ میرے بعد, وہ روایت موضوع اور من گھڑت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کیا تھا؟ کون میرا بھائی اور میرا ساتھی بنے گا؟ تو تینوں بار حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ جب اٹھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا, اس کے بعد ان کے سر پر شفقت کا ہاتھ اپنا پھیر دیا اور خاندان کا کوئی آدمی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں ہوا. بلکہ کچھ لوگ مذاق کرتے ہوئے, ٹھٹھے کرتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے اور نکل کر کے چلے گئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد دوسرا مرحلہ اسی دن یا اس کے کچھ دن بعد صبح کے وقت, لوگ بیدار تھے اس لیے کہ آج کل کی طریقے سے فجر کے بعد سونے کا معمول نہیں تھا, لوگ فجر کے لیے اٹھ گئے تو اٹھ گئے. اور ہم نے یہ وقت دیکھا ہے کہ فجر کے بعد سونا بڑا عیب سمجھا جاتا تھا, آج تو سونا ایک ضروری کام بن گیا ہے, ورنہ فجر کے بعد سونا یہ بہت بڑا عیب تھا, چاہے شہری زندگی ہو یا دیہات کی زندگی ہو. بلکہ اس شخص کو لوگ بہت ہی برا سمجھتے تھے جو فجر کے بعد سویا کرتا تھا. تو
تو صبح کے وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پر کھڑے ہوئے. صفا پہاڑی آپ لوگ جانتے ہیں کہ کہاں ہے. صفا پہاڑی پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آواز لگائی, وصباحا. یہ ایک خاص آواز تھی عرب کی ہے. یہ آواز ایک خاص قسم کی آواز تھی. جب کسی بہت ہی بڑے خطرے, بہت بڑے خطرے سے لوگوں کو متنبہ کرنا ہوتا تھا تو لوگ ایسا کیا کرتے تھے, بلکہ بسا اوقات اس میں ایک چیز کا اور اضافہ کر دیتے تھے. وہ کیا ہے, ننگے ہو کر کے یہ آواز لگایا کرتے تھے. یہ آواز ننگے ہو کر کے لگایا کرتے تھے. لیکن نہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم صفا پہاڑی پر کھڑے ہوئے اور آپ نے آواز لگائی, وا صباحا. یہ ندا تھی کہ ہاں, ایک بڑی اہم خبر جو تم لوگوں کے ذات اور مال سے متعلق ہے, وہ خبر تمہیں دی جا رہی ہے, کسی خطرے سے تمہیں متنبہ کیا جا رہا ہے, اس لیے تم لوگ میری بات سننے کے لیے آ جاؤ. یہ حدیث ساتھیو تمام بخاری مسلم اور تمام کتابوں میں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ آواز سن کر کے جو شخص قریش یا وہاں آباد لوگوں کا آ سکتا تھا وہ خود آیا ہے, اور جو کسی وجہ سے خود نہیں آ سکتا تھا اس نے اپنی طرف سے کسی آدمی کو بھیجا, اپنا بیٹا ہو, اپنا بھائی ہو, کوئی بھی ہو, کہ جا کر کے دیکھو آخر یہ کیا پکار پکار رہا ہے کوئی. جب سارے کے سارے لوگ کوہ صفا کے دامن پہ کھڑے ہو گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عام خطاب بھی کیا اور خاص خطاب بھی کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, اے قریش کے لوگو, اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. اے کعب ابن لوئی کے بیٹو, اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. اے عبد مناف کے بیٹو, اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. اے ہاشم کے خاندان والو, اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. اے عبد المطلب کے خاندان والو, اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. حتیٰ کی آپ نے اپنے چچا عباس کو بھی خطاب کیا, حتیٰ کی اپنی بیٹی حضرت فاطمہ کو بھی خطاب کیا کہ اے فاطمہ بنت محمد, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اے کی بیٹی, اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. یہ ایک عجیب آواز تھی کہ آج تک مکے میں یہ آواز کبھی بھی نہیں لگائی گئی. ایک عجیب دعوت تھی, ایک عجیب پیغام تھا کہ ایسا پیغام سننے کے لوگ عادی نہیں تھے. سارے کے سارے لوگ خاموش ہیں. بعد بدبخت قسم کے لوگ جن میں ابو لہب سب سے پیش تھا, وہ کہتا ہے, تبل لک سائر اليوم, نعوذ باللہ من ذالک, سارے دن تیرے اوپر تباہی اور بربادی ہو, نعوذ باللہ من ذالک, الہذا جمعتنا, کیا تم نے ہمیں اسی دن کے لیے جمع کی, اسی بات کے لیے جمع کیا تھا؟ یہ کہہ کر کے سارے کے سارے لوگ منتشر ہو. حالانکہ یہ بات آپ نے بڑے ایسے انداز میں کہی تھی جو دلوں کو بھانے والی تھی. چنانچہ آپ نے کہا تھا کہ یہ بتاؤ, اگر میں اس جگہ جہاں پر کھڑا ہوں اور میں دور دور وادیوں اور گھاٹیوں میں وہ چیزیں دیکھ رہا ہوں جو تم نہیں دیکھ رہے ہو, اگر تم سے میں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے کوئی لشکر ہے جو تمہارے اوپر حملہ کرنا چاہتا ہے, تو تم میری بات مانو گے کہ نہیں مانو گے؟ سارے لوگوں نے کہا کہ آپ ہمیشہ سے صادق اور امین ہیں, آپ نے کبھی جھوٹ نہیں بولا ہے, آپ کی بات ہم مانیں گے کیوں نہیں. لیکن جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ, سارے کے سارے لوگ وہاں سے بچھڑ گئے. اور ابو لہب بدبخت وہ کیا کہتا ہے کہ تباہی اور بربادی ہو. اس پر اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں آیت نازل فرمائی کہ تباہی اور بربادی تو تیری ہے,
تباہ اور برباد ہونے والا تو تو ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک ایسی صورت نازل فرمائی جو قیامت تک محراب میں پڑھی جاتی رہے، اور ابو لہب کے اوپر لوگ لعنتیں بھیجتے رہیں گے۔ یہ مرحلہ پورا ہونے کے بعد جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوتی ہے فاستع بما تؤمر وعارض عن الجاہلین، کہ آپ جس چیز کا حکم دیا گیا ہے اس کا کھلم کھلا اعلان کر دیجئے، اور مشرکین سے پرہیز کیجئے، ان کی پرواہ نہ کیجئے۔ ساتھیو، یہ آیت نازل ہونی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ہمت کر لی، کمر کس لیا، اپنی آستین کو آپ نے سمیٹ لیا اور میدان میں کود پڑے۔ آپ نے کئی اعتبار سے قریش کے جو لوگ تھے ان کی بے عقلی کو واضح کیا، ان کے بتوں پر جو بتوں کے بارے میں ان کا جو عقیدہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر ضرب لگائی، جو عقیدت باطل معبودوں سے رکھے ہوئے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے جھجھوڑا، اور ان کے دلوں کے اوپر جہالت کی جو گرد پڑی ہوئی تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے صاف کرنا چاہا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے دعوت کے کام کے لیے، آزاد کو بھی دعوت دی، غلاموں کو بھی دعوت دی، مکہ کے رہنے والوں کو بھی دعوت دی، مکہ کے باہر سے جو لوگ آ رہے تھے ان کو بھی دعوت دی، چھوٹوں کو بھی دعوت دی، بڑوں کو بھی دعوت دی، مرد کو بھی دعوت دی، عورتوں کو بھی دعوت دی، حتیٰ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے باہر نکل کر کے جو لوگ بازاروں میں اکٹھا ہوتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں بھی دعوت دی، اور یہ دعوت کا کام شروع ہو گیا۔ دعوت کا کام یہ شروع ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دعوت کے کام میں ہر طرف سے مشغول ہو گئے، اور لوگ دھیرے دھیرے آپ کی باتوں پر اور آپ کے اوپر ایمان لانا شروع کر دیا۔ صرف مکہ ہی کے لوگ نہیں، بلکہ مکہ سے باہر سے آئے ہوئے لوگ بھی آپ کے اوپر ایمان لے آنے لگے، حتیٰ کہ بہت سے لوگوں نے اسی مدت میں جب سنا کہ کوئی نبی ظاہر ہوا ہے تو وہاں سے 500 اور 600 کلومیٹر کا سفر کر کے مکہ مکرمہ آئے اور اسلام قبول کیا۔ انہی میں حضرت عمر ابن عبسہ السلمی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں، جو آج اگر آپ پرانے راستے سے مدینہ منورہ آپ جاتے رہیں آپ کو بورڈ ملے گا مہد الذہب کا، مہد الذہب کا۔ اس علاقے میں بنو سلیم کے لوگ آباد تھے، بنو سلیم کے لوگ آباد تھے، وہاں کے رہنے والے حضرت عمر ابن سلمہ، عمر ابن عبسہ السلمی رضی اللہ عنہ جب سنی یہاں تک خبر پہنچی تو انہوں نے سفر کیا اور جا کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں الا ما تدعو، آپ کس چیز طرف دعوت دے رہے ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو لفظوں میں اس بات کو واضح کر دیا۔ وہ الفاظ کیا تھے؟ کہا بکسر الاوثان وصلت الارحام، بکسر الاوثان وصلت الارحام، بتوں کو توڑ پھینکنے کے لیے اور رشتہ داری کو جوڑنے کے لیے۔ چنانچہ اسی وقت حضرت عمر ابن سلمہ آپ کے اوپر اسلام لے آئے اور مسلمان ہو گئے۔ اور بھی کچھ لوگ مسلمان ہوئے جن کے اسلام کا واقعہ آپ کے سامنے، اگر آج کی مجلس میں موقع نہیں ملا تو میں اگلی مجلس میں آپ کے سامنے کروں گا، جیسے حضرت طفیل ابن عمر الدوسی ہیں، یہ یمن کے رہنے والے تھے، کہاں کے؟ یمن کے رہنے والے، دوس قبیلے کے رہنے والے تھے۔ اور حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، یہ بنو غفار کے تھے جن کی آبادی بدر اور مدینہ منورہ کے درمیان میں تھی، اس علاقے کے رہنے والے تھے، یہ لوگ بھی گئے اور انہوں نے اسلام قبول کیا، جن کا ذکر انشاءاللہ بعد میں اگر موقع ملا تو آئے گا۔ لیکن عرض جو میں کر رہا تھا وہ یہ جو زیادہ اہم ہے آج کی مجلس میں، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنی دعوت کو لے کر کے اٹھے اور ہر ایک کو دعوت دینا شروع کیا، لوگ آپ کے دین میں داخل ہونا شروع ہو گئے۔ اب عرب
کہ لوگ عمومی طور پر اور خصوصی طور پر مکہ کے لوگوں کو خطرہ ہوا کہ اب تک تو ہم یہ سمجھتے تھے کہ جس طریقے سے کچھ لوگ توحید کا نعرہ بلند کیے اور ان کے مرنے ہی کے ساتھ ان کی دعوت ختم ہو گئی، جیسے ورقہ ابن نوفل ہیں، زید ابن عمر ابن نفیل ہیں، کچھ سرفرے ان کی زبان میں ان کے لحاظ سے اٹھے اور معاملہ ختم ہو گیا، ایسے محمد ابن عبداللہ کی بھی دعوت ہوگی صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن انہیں معلوم نہیں تھا کہ محمد ابن عبداللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دنیا کو ایک ایسا نور دینے کے لیے آئے ہیں جو جہالت کی تمام تاریکیوں کو ختم کر دینے والا ہے۔ تو جب لوگ آہستہ آہستہ صرف مدینہ مکہ مکرمہ کے نہیں، مکہ مکرمہ کے باہر کے لوگ، اور صرف آپ کے خاندان ہی کے نہیں بلکہ خاندان سے الگ ہٹ کر کے لوگ، اور بلکہ صرف کمزور اور غریب ہی لوگ نہیں، مالدار اور مکے کے شرفا میں جن کا شمار ہوتا تھا، جیسے ابو بکر و عثمان، عبد الرحمن ابن عوف اور طلحہ ابن عبداللہ وغیرہ، یہ لوگ جب مسلمان ہونے لگے تو انہوں نے خطرہ محسوس کیا۔ اب خطرہ محسوس کیا تو لہذا اس دعوت کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے۔ ساتھیو، آج ہمیں جو دیکھنا ہے وہ یہی ہے کہ لوگوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جو محاذ آرائی کی تھی وہ کس قسم کی تھی، وہ کیسی تھی۔ یہ اس لیے بھی ضروری ہے کہ اس وقت بھی اگر کوئی مصلح اٹھتا ہے اور اٹھے گا تو اسے انہی چیزوں کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اسی لیے میں اپنے بھائی دعات کو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ اس وقت جن مراحل سے آپ لوگ گزر رہے ہیں، آپ لوگوں کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مکی دور کا مطالعہ بہت ضروری ہے۔ مکی دور میں آپ کے ساتھ کیا مخالفتیں ہوئیں، آپ کے ساتھ لوگوں نے کیا کیا معاملات کیے، آپ کی دعوت کے سامنے کیا کیا رکاوٹیں کھڑی کی، وہ ساری کے ساری آج اس وقت خصوصی طور پر اپنوں سے بھی اور غیروں سے بھی وہ ساری رکاوٹیں ہمارے اور آپ کے سامنے آ رہی ہیں، لہذا اس پر توجہ دینا ضروری ہے۔ دیکھیے ساتھیو، پہلا حربہ جو سب سے زیادہ استعمال کیا ہے قریش نے وہ تھا ہنسی اور مذاق اڑانے کا۔ آپ جانتے ہیں کہ کسی کی بات بڑی سنجیدہ ہو لیکن اگر اسے بے اثر کرنا ہے، اسے بے وزن کرنا ہے تو اسے مذاق میں ڈال دی گیا۔ اس مجلس کے اندر جہاں سنجیدہ باتیں ہوتی ہو وہاں آپ ہنسنے والی، ٹھٹھے والی، یا جو شخص باتیں کر رہا ہے آپ اس کا مذاق اڑانا شروع کر دیے کہ وہ لوگوں کے نزدیک کم وزن ہو کر کے رہ جائے، اس کی کوئی اہمیت لوگوں کے نزدیک نہ رہ جائے۔ لہذا سب سے پہلا جو مرحلہ استعمال کیا ہے وہ یہی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انہوں نے مذاق اڑانا شروع کیا، اور یہی نہیں کہ یہ صرف ابتدا ہی میں رہا، نہیں، بلکہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نبی دور کے بالکل آخری دور، بلکہ مکی دور میں، مدنی دور میں بھی یہ چیزیں چلتی رہی ہیں، لیکن اس کی ابتدا جو ہوئی ہے وہ سب سے پہلے بالکل جہری دعوت کی ابتدا میں ہوئی ہے، جس کی طرف قرآن مجید میں کئی جگہ اشارہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، وَإِذَا رَآكَ الَّذِينَ كَفَرُوا إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي يَذْكُرُ آلِهَتَكُمْ وَهُمْ بِذِكْرِ الرَّحْمَنِ هُمْ كَافِرُونَ۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں یہ لوگ تو کیا ہے، يَتَّخِذُونَكَ هُزُوًا، آپ کا مذاق اڑانا شروع کر دیتے ہیں۔ کسی کا مذاق اڑیے تو کیا مطلب ہوتا ہے، یعنی یہ آدمی اپنے عقل کے لحاظ سے، اپنی سمجھ کے لحاظ سے کوئی اہمیت نہیں رکھتا ہے، لہذا آپ کا مذاق اڑانا شروع کرتے تھے، اور جب دیکھتے تھے تو ھذا الذی یذکر آلہتکم، یہی ہے جو تمہارے خداؤں کو برا بھلا کہتا ہے، وہم بذکر الرحمن ہم کافرون، حالانکہ وہ اللہ تعالیٰ اور رحمان کے ساتھ کفر کر رہے تھے۔ دوسری جگہ ارشاد فرماتا ہے اللہ تعالیٰ، وَإِن رَأَوْا وَإِذَا رَأَوْكَ إِن يَتَّخِذُونَكَ إِلَّا هُزُوًا أَهَذَا الَّذِي بَعَثَ اللَّهُ رَسُولًا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب وہ لوگ دیکھتے تھے تو مذاق کرتے تھے، بس یہی یتیم بچہ
جو بکریاں چرایا کرتا تھا، جس کے بعد اگر صبح کا کھانا ہے تو شام کا نہیں ہے، یہی جس کی کوئی لڑکا نہیں ہے، جس کا باپ بھی زندہ نہیں ہے، بس یہی رسول بنانے کے لیے رہ گیا ہے اور کوئی دوسرا نہیں ملا تھا، اس قسم کی باتیں کرنے لگی. لیکن قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے اس کا، بلکہ ساتھیوں یہ یہاں تک بات پھیل گئی تھی کہ صرف بڑے لوگ نہیں، ان کے یہاں تک کہ ان کے بچے اور ان کی عورتیں بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا کرتے، بچے اور عورتیں بھی. چنانچہ صحیح بخاری شریف میں ایک حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار کچھ بیمار پڑ گئے، بالکل ابتدائی مرحلے میں آپ بیمار پڑ گئے، اور 3 دن تک آپ نے قیام نہیں کیا رات کا. اور آپ جانتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کی ابتدا ہی ہوئی تھی کہ آپ رات کو قیام کیا کریں، یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، یا ابتدا ہی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تہجد کی نماز پڑھا کرتے تھے شروع ہی سے، لیکن 3 دن گزر گئے، 3 راتیں گزر گئیں، آپ کے قرآن پڑھنے کی آواز نہیں آئی. تو صبح کو جب وہ عورت اٹھتی ہے کہتی ہے کہ یا محمد اللہم صلی علی محمد، ایسا لگ رہا ہے کہ تمہارا شیطان تمہیں چھوڑ کر کے چلا گیا ہے، نعوذ باللہ من ذلک. جبرائیل کو اس بدبخت نے کس سے تعبیر کیا؟ شیطان سے، نعوذ باللہ. اس لیے کہ آپ یہ کہا کرتے تھے کہ جبرائیل میرے پاس وحی لے کر کے آتے ہیں، یہ قرآن لے کر کے آئے جو میں پڑھتا ہوں، تو وہ کیا کہتی ہے؟ ایسا لگتا ہے کہ آپ کا شیطان آپ کو چھوڑ کر کے چلا گیا ہے. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں آپ کو تسلی دیتے ہوئے آیت نازل فرماتا ہے، والضحى واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا. قسم ہے ضحا کی، قسم ہے رات کی جب وہ چھا جائے، ما ودعک ربک، آپ کے رب نے نہ آپ کو چھوڑا ہے نہ آپ کا رب آپ سے ناراض ہے. ما ودعک ربک وما قلا، آپ پریشان نہ ہوں. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى، تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ لوگ آپ کا مذاق اڑاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مذاق اڑانے کا نتیجہ یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی. اللہ تعالی نے فرمایا کہ آپ پریشان نہ ہوں، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، آپ جیسی دعوت لے کر کے اس دنیا میں جو کوئی بھی آیا ہے ان کی قوم نے ان کے ساتھ یہی معاملہ کیا، ہے. وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ، آپ سے پہلے جتنے رسول آئے ہیں ان کا بھی مذاق اڑایا گیا ہے. دوسری بات اللہ تبارک و تعالی نے یہ کہی کہ آپ پریشان نہ ہوں، مذاق کرنے والے اور آپ کا ٹھٹھا کرنے والوں کا انجام اچھا نہیں ہوگا. جو لوگ آپ کا مذاق اڑا رہے ہیں ان کا انجام اچھا نہیں ہوگا. وَلَقَدِ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّن قَبْلِكَ فَحَاكَ بِالَّذِينَ سَخِرُوا مِنْهُمْ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ، تو جو لوگ نبیوں کا مذاق اڑاتے تھے ان کا یہ مذاق انہی کے لیے وبال جان بن گیا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی اور فرمایا کہ آپ جس مقام پر اللہ تعالی کے نزدیک فائز ہیں آپ اس طرف دیکھیے کہ وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى، آپ کو آپ کا رب وہ کچھ دینے والا ہے، کہ آپ جب وہ چیزیں پا جائیں گے تو آپ راضی ہو جائیں گے. ایک بار آپ صلی اللہ علیہ وسلم، مسند احمد کے اندر ہے کہ حرم شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم طواف کر رہے تھے اور قریش کے سردار چوگادڑی اور بڑے بڑے وڈیرے وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے، آپ نے حجر اسود کا بوسہ دیا اور پھر اس کے بعد طواف کرنے لگے. تو یہ حطیم جس طرف ہے، حطیم کے سامنے جہاں آج میزنا بنا ہے ساتھیو، وہیں پر قریش کی پارلیمنٹ تھی اور دار الندوہ تھا، وہیں پر بیٹھا کرتے تھے، وہیں یہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے. جب آپ ادھر سے گزرے تو آپ کا مذاق اڑایا. مذاق کیسے اڑایا؟ مثال کے طور پر کوئی آدمی، کوئی عالم کوئی بات کہتا ہے لوگوں کو،
لوگوں کو کوئی بات کہتا ہے تو لوگ اس کا مذاق اڑا کر کے وہ کلمہ یاد رکھتے ہیں اور اس کو لوٹاتے ہیں اس کو کہ فلاں ایک بات کہہ رہا تھا. تو ایسے ہی کہا آپ نے کو چہرے سے ظاہر ہوا, حضرت عبداللہ ابن عمر بیان کرتے ہیں آپ کے چہرے سے ظاہر ہوا لیکن آپ کچھ بولے نہیں, آپ چلے گئے. دوبارہ آپ وہاں پر پہنچے تو پھر آپ نے کو دیکھ کر کے انہوں نے پھر وہی بات کی, آپ کے چہرے پر ناراضگی کے آثار ظاہر ہوئے اور آپ آگے بڑھ گئے. تیسری بار جب لوگوں نے یہی بات کہی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارہ کیا کہ تسمعون یا معشر قریش, اے قریش کے لوگوں سن رہے ہو میری بات کو, اما والذی نفس محمد بیدی, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, لقد جئتکم بالذبح, تمہارے لیے میں ذبح کا سامان لے کر گیا. یعنی اگر تم اپنی اس حالت پر قائم رہے تو تمہارا انجام کیا ہوگا, قتل اور ذبح. حضرت عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا تھا کہ انہیں ایسا لگا کہ گویا سانپ سوکھ گیا, اس لیے کہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ خانہ کعبہ کے پاس کھڑے ہو کر کے اگر کوئی آدمی بد دعا کرتا ہے تو اس کی دعا اللہ تعالیٰ قبول فرماتا, اور چہ جائے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پاک صاف آدمی, پاک سیرت, پاک صورت آدمی, امین اور صادق آدمی اگر کسی کے اوپر بد دعا دے رہا تو اس کی دعا قبول کیوں نہیں کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ. کہا یہ کہنا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ سارے لوگ ایسے خاموش ہو گئے کہ لگتا تھا کہ ان کو سانپ سوکھ گیا ہے, اور بلکہ سارے لوگ بڑی نرمی سے بات کرنے لگے, ارے ابو القاسم جائیے, ارے کوئی بات نہیں آپ تو اچھے آدمی ہیں, کس نے کہا آپ کو, یعنی ایسی باتیں کرنے لگے. بلکہ روایت میں جو سب سے زیادہ سخت باتیں کرنے والا تھا وہ سب سے زیادہ نرمی سے بھی بات کر رہا تھا. تو عرض کرنے کا مقصد, پہلا مرحلہ, پہلا طریقہ انہوں نے کیا استعمال کیا کہ جی کیا تھا, مذاق کرنا شروع کیا. دوسری چیز ساتھیو ذرا غور کریں گے, الزام تراشیاں شروع ہو گئیں, یعنی آپ کے اوپر الزام لگانے لگے. کیا الزام لگایا تھا, نعوذ باللہ من ذالک, چوری کا, نعوذ باللہ من ذالک, کس چیز کا الزام لگایا تھا, زنا کا, نعوذ باللہ من ذالک, ڈاکہ کا, نعوذ باللہ من ذالک, کئی قسم کے الزام تھے ساتھیو, میں وہ سارا آپ کے سامنے رہتا لیکن چند دیکھتا. پہلا, سب سے پہلا الزام جو تھا یہ تھا کہ یہ بے دین ہو گیا ہے. یہ کیا تھا کہ یہ بے دین ہو گیا ہے. عرب میں اس کے لیے ایک لفظ تھا صابی, یہ صابی جسے آج کہہ لیجئے کہ وہابی. آج ہمارے یہاں کسی کو بے دین کہنا ہو تو کیا کہیں گے, یہ وہابی ہو گیا ہے نا. کسی کو بدنام کرنا ہے, الزام لگانا ہے تو کیا کریں گے, حتیٰ کہ اگر کسی کے بارے میں جان لیا کہ یہ وہابی ہے تو لوگ اسے کافر سے ہی برا, یہودی سے ہی برا اور نصارہ سے برا سمجھتے ہیں, نعوذ باللہ من ذالک. جیسا کہ آپ لوگوں نے گانڈا سنگھ کا واقعہ پڑھا ہوگا, قصہ سنا ہوگا. تو عرض کرنے کا مقصد, آپ کے اوپر دوسرا الزام کیا تھا, یہ صابی ہے یعنی بے دین ہو گیا ہے, باپ دادا کے دین سے الگ ہو گیا ہے. جس کی سب سے واضح دلیل یہ ہے کہ ایک صحابی ہیں, ربیعہ ابن عباد بنو دیل کے ہیں, وہ بیان فرماتے ہیں کہ میں تھا تو ذل مزاج, ذل مجاز نام کا ایک بازار تھا, وہاں پر میں گیا. ساتھیوں یہ بات سن لیں, عرب کے لوگ حج کیا کرتے تھے اس گھر کا, پورے عرب کے بلکہ یمن سے لوگ آیا کرتے تھے, بیت اللہ شریف کا حج کیا کرتے تھے, اور حج کے موقع پر اس کے آگے اور پیچھے کچھ بازار لگا کرتے تھے. حج سے پہلے کا جو بازار ہوتا تھا ذلقعدہ وغیرہ میں لگتا تھا, وہ سوق اوقات تھا جو طائف کے پاس تھا, اور حج کے فوراً بعد جو بازار لگتا تھا وہ ذل مزاج مجاز تھا. ذل مجاز یہ طائف کے, یہ عرفات کے قریب تھا. آج جہاں پر وادی فاطمہ ہے اس کے قریب یہ بازار لگتا تھا, اس لیے کہ جو لوگ دور سے حج کرنے آتے تھے اس میں اپنی تجارت بھی کر لیا کرتے تھے. تو وہ بیان کرتے ہیں کہ میں اپنے والد کے ساتھ زمانے جاہلیت میں ذل مجاز کے بازار میں گھوم رہا تھا,
تو دیکھتا ہوں کہ ایک شخص ہے وہ کہہ رہا ہے یا ایہا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ گے، اے لوگو پورے بازار میں آپ گھومتے تھے، جو تاجر ہوتا تھا اس سے بھی کہتے تھے، جو کچھ خریدنے گیا تھا اس سے بھی کہتے تھے، قریب کے لوگ جن کو پہچانتے تھے ان کو بھی، حتیٰ کہ جن کے بارے میں معلوم تھا آپ کی بات قبول کر لیں گے اسے بھی دعوت دیتے تھے، اور جس کے بارے میں معلوم تھا قبول نہیں کرے اسے بھی دعوت دیا کرتے تھے۔ تو آپ پورے بازار میں لوگ آپ کے گرد اکٹھا ہیں، آپ کی ایک آواز ہے قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے لوگو لا الہ الا اللہ کہو کامیاب ہو جاؤ، اور آپ کے پیچھے دیکھتا ہوں کہ ایک جوان ہے بڑا ہی خوبصورت ہے، اس کے چہرے سے گویا شعلے نکل رہے ہیں، اور لوگوں سے کہہ رہا ہے کہ اے لوگو یہ صابی ہے، یہ بے دین ہو گیا ہے، اس کی بات نہ ماننا۔ تو ہم نے اپنے ابا سے پوچھا کہ آخر یہ کون ہے جو کہہ رہا ہے قولوا لا الہ الا تفلحوا، اور ایک آدمی اس کے پیچھے ہے لوگوں کو ورغلا رہا ہے ان سے۔ کہا کہ یہ بنو عبد المطلب کا نوجوان جوان ہے، بنو مطلب کا جوان ہے، ایک فرد ہے جو کہہ رہا ہے کہ میں اللہ کا رسول ہوں، اور یہ اس کے پیچھے جو چل رہا ہے وہ کون ہے، اس کے پیچھے چل رہا ہے کون ہے، وہ اس کا چچا ابو لہب ہے۔ کون ہے؟ اس کا چچا ابو لہب ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کیا الزام لگایا کہ یہ کیا ہو گیا ہے، جی وہابی ہو گیا ہے، یہ صابی بن گیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس پر لوگوں کی تردید کی اور فرمایا یاسین والقرآن الحکیم اِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اس کے بعد کیا ساتھی ہو، عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، یاسین قرآن حکیم کی قسم اِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، آپ رسولوں میں سے ایک رسول ہیں، بے دین نہیں ہوئے ہیں، آپ گمراہ نہیں ہیں، بھٹکے ہوئے نہیں ہیں، قسم کھا کر کے اللہ تعالیٰ فرماتا اِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، اور کیا فرمایا، عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ، آپ سیدھے راستے کے اوپر ہیں۔ یہ بات قرآن مجید کی کئی سورتیں جو مکی ہیں، جیسے سورہ شورا، سورہ زخرف، ان سورتوں کو پڑھیے تو آپ کو ملے گا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تعلیم دی گئی ہے۔ چنانچہ سورہ زخرف میں اللہ تعالیٰ فرماتا فاستمسک بالذی اوحی الیک انک علی صراط مستقیم، لوگوں کے کہنے میں نہ آئیے، لوگ کہتے رہیں کہ آپ بے دین ہیں، فاستمسک بالذی اوحی الیک، جس چیز کی آپ طرف وحی کی گئی اس کو مضبوطی سے پکڑیے، انک علی صراط مستقیم، آپ سیدھے راستے پر ہیں۔ دوسرا الزام آپ کے اوپر یہ تھا کہ یہ تو مجنون اور پاگل ہے، یہ تو ایسی باتیں کرتا ہے جو ہم نے کبھی سنی ہی نہیں ہے۔ جس طریقے سے آپ لوگ جانتے ہیں کہ بسا اوقات انسان مجنون اور پاگل رہتا ہے، لیکن ایسی ایسی باتیں بتلاتا ہے، ایسی ایسی حکمتیں کی بات کرتا ہے، آپ لوگ اس کو سنے ہوئے نہیں رہتے اور تعجب کرتے ہیں کہ لوگ اس کو پاگل کہتے ہیں، کیسی کیسی باتیں کر رہا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ الزام تھا، چنانچہ کہتے تھے اللہ قرآن میں فرماتے ہیں یا ایھا الذی نزل علیہ الذکر انک لمجنون نعوذ باللہ من ذلک، اے وہ شخص جس کے اوپر یہ قرآن نازل ہوا ہے، انک لمجنون تو مجنون ہے، ویقولون انہ لمجنون کہتے ہیں کہ وہ مجنون ہے۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس کا جواب دیا، ارے لوگوں عقل سے کام لو، تمہاری عقل کہاں گئی ہے، ذرا سوچو کیا اس کی باتیں مجنون کے بڑھ کی طریقے سے ہیں، اس کی شکل و صورت، اس کے حالات، اس کا اٹھنا بیٹھنا، باتیں کرنا ملنا مجنون اور پاگل کے طریقے سے ہے۔ مجنون کو تو اپنی طہارت کی فکر نہیں رہا کرتی ہے، مجنون کو تو اپنے کھانے پینے کی فکر نہیں رہا کرتی ہے، اسے دیکھو کیسا صاف ستھرا آدمی ہے، عقل کی باتیں کر رہا ہے، سچ بولتا ہے، جھوٹ نہیں بولتا، حق کی دعوت دیتا ہے، صلہ رحمی کی دعوت دیتا ہے، تم اسے مجنون کہہ رہے ہو؟ چنانچہ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ سورہ سبا جو سورہ مکی سورت ہے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آپ کہہ دیجئے کہ اے لوگو انما اعیذکم بواحدہ، صرف میں ایک بات کہتا ہوں تم سے،
صرف ایک بات کہتا ہوں، وہ بات کیا ہے کہ تم لوگ اکیلے میں بیٹھ جاؤ یا دو دو آدمی ہو کر کے بیٹھ جاؤ، ثم تتفکروا، پھر سوچو، ما بصاحبکم من جنہ، کیا تمہارا یہ ساتھی جس کو تم مجنون کہہ رہے ہو اسے کوئی جنون ہے، اسے کوئی پاگل پن ہے؟ اور اللہ تبارک و تعالی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دیتے ہوئے کہتا ہے کیا، ما انت بنعمت ربک بمجنون، تیرے رب کی نعمت ہے کہ تم مجنون اور پاگل نہیں ہے، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، آپ بڑے اچھے اخلاق کے مالک ہیں۔ اور ساتھیوں، میں واقعہ کی طرف نہیں جانا چاہتا لیکن بات یاد آ گئی ہے، اسی زمانے میں ایک ایسا واقعہ پیش آیا جس نے قریش کے منہ پر زور کا تھپڑ مارا، جو آپ کو مجنون کہا کرتے تھے۔ صحیح مسلم شریف میں روایت ہے، صحیح مسلم شریف میں حضرت عبداللہ بن عباس کی روایت ہے، ازد شنوعہ ایک علاقہ تھا، یہ طائف سے، طائف اور اس کے بعد عسیر وغیرہ کا جو علاقہ ہے یہ ازد شنوعہ کا علاقہ کہلاتا تھا، یہاں لوگ وہی تھے جو یثرب یعنی مدینہ منورہ میں آباد تھے، کچھ لوگ جب سد مارب ٹوٹا ہے تو وہاں پر آ کر آباد ہوئے اور کچھ لوگ یہاں آ کر کے آباد ہوئے، وہاں کچھ لوگ رہتے تھے جو ازد شنوعہ ازد کہلاتے تھے، ان میں ایک شخص تھا ضماد الازدی، ضماد دو سے، ضماد الازدی، یہ زمانے جاہلیت میں ہی بتوں کی پوجا چھوڑ دیے تھے، انہوں نے سنا کہ مکے میں کوئی شخص ظاہر ہوا ہے جسے لوگ کہتے ہیں کہ وہ مجنون ہے، اور یہ جنون کا، جن کا علاج کیا کرتے تھے، جنوں کا یہ علاج کیا کرتے تھے، تو انہوں نے سوچا کہ مکے کے لوگ پریشان ہیں، بیٹا بیٹے سے جدا ہے، بیٹا باپ سے جدا ہے، بیٹی ماں سے جدا ہے، لڑائی کی کیفیت پیدا ہو رہی ہے، میں چلتا ہوں اس کے اوپر دم کرتا ہوں، اگر اسے کوئی بیماری ہے تو شفا مل جائے گی۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش کرتے ہوئے ضماد الازدی مکہ مکرمہ پہنچتے ہیں، آپ کے بارے میں جب بتایا گیا تو آپ کے پاس جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یا محمد، اللہم صلی علی محمد، اللہ تعالیٰ نے میرے ہاتھ میں شفا رکھی ہے، اس بیماری سے میں علاج کرتا ہوں، کچھ دم کر کے اس بیماری سے میں ایک علاج کرتا ہوں، آئیے اگر آپ کو بھی کوئی بیماری ہے تو آپ کے اوپر بھی میں دم کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ آپ کو بھی شفا دے دے گا۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض نہیں ہوئے، انہیں جھڑکا نہیں، انہیں ڈانٹا نہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، ان الحمد للہ نحمده ونستعینه، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا ہادی له، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، یہ سننا تھا کہ ضماد خاموش ہو گئے، ٹھہر گئے، کہا دوبارہ سناؤ تو، پھر آپ نے پڑھا، ان الحمد للہ نحمده ونستعینه، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا ہادی له، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، اس نے کہا تیسری بار پڑھیے تو، تیسری بار بھی آپ نے پڑھا تو اس نے کہا کہ ہاتھ بڑھائیے، میں آپ کے حضرت مسلمان ہونا چاہتا ہوں، آئے تھے آپ کا علاج کرنے کے لیے اور خود انہی کا علاج ہو گیا، آپ کا علاج کرنے آئے تھے اور خود ان کا ہی علاج ہو گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ واللہ ہم نے شاعروں کا شعر دیکھ سنا ہے، کاہنوں کی باتیں دیکھی ہے، کتنے لوگوں مجنون اور پاگل تھے ان کا ہم نے علاج کیا ہے، لیکن اس شخص کی جو یہ باتیں ہیں، اس نے تو ہماری عربی زبان میں جو کہتے ہیں کہ کوزے میں سمندر کو بھر دیا ہے، چھوٹی سی بات کہی ہے لیکن اس کا معنی مفہوم کتنا زیادہ نکلتا ہے۔ ذرا سوچئے ساتھیو، میں اس واقعے کو پڑھنے کے بعد سوچ رہا تھا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنا قول تھا، اللہ تعالیٰ کا قرآن مجید کی آیتیں نہیں تھی، اگر ضماد قرآن مجید کی کوئی سورت سنے ہو تو ان کی کیا کیفیت ہوتی، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول نے ان کے اوپر اتنا اثر کیا تو رب محمد کے قول نے ان کا قول ان کے اوپر کتنا اثر کرتا۔
تو عرض کرنے کا مقصد کفار کے منہ پر یہ تھپڑ تھا کہ جم جسے تم پاگل اور مجنون کہہ رہے ہو یہ پاگل اور مجنون نہیں ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک الزام یہ بھی لگایا تھا کہ یہ جادوگر ہے, یہ جادوگر ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے پاس زماعت جیسا سمجھدار آدمی آتا ہے اور اس کی بات مان لیتا ہے, اس کا مطلب ہے کہ اس کے پاس کوئی جادو ضرور ہے. مصعب ابن عمیر جیسا جو مکے کا سب سے ناز و نعمت میں پلا ہوا جوان تھا, آپ کے پاس آتا ہے, آپ کی بات قبول کر لیتا ہے اور ساری نعمتیں چھوڑ دیتا ہے. عجیب عجیب جادو اس کے پاس ہے کہ بلال کو ریت پر لٹایا جا رہا ہے, پیر میں گلے میں رسی بدھی ہوئی کھینچا جا رہا ہے, لیکن اس کی زبان سے احد احد کرو کوئی کلمہ نکل ہی نہیں رہا ہے. اس سے بڑا جادو دنیا میں کوئی نہیں ہو سکتا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے کیا کہا کہ ایک کہا جادوگر ہے. اسی طریقے سے آپ پر نعوذ باللہ من ذلک ایک الزام یہ لگایا کہ یہ جھوٹا ہے, نعوذ باللہ من ذلک. اور یہ نہیں کہا کہ یہ جھوٹ بولتا ہے, کہا جھوٹ کیسے بولتا ہے, یہ رات میں سوتا ہے تو خواب پریشان خواب دیکھتا ہے ادھر ادھر کا, اور اس کے اوپر یقین کر کے صبح کو وہی بتانا شروع کر دیتا ہے. بل قالوا اضغاث احلام بل افتراہ بل ہوا شاعر, لوگوں نے کیا کہا, یہ تو جھوٹ الٹے سیدھے خواب دیکھتا ہے جو رات میں وہی آ کر ہمارے سامنے بیان کر دیتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو تسلی دی, اگر یہ لوگ آپ کو جھٹلا رہے ہیں تو آپ پریشان نہ ہوں, اس لیے کہ آپ سے پہلے بھی جتنے رسول آئے ہیں انہیں بھی جھٹلایا گیا ہے. بلکہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ چیلنج کر دیجئے کہ اگر میں جھوٹا ہوں, نعوذ باللہ من ذالک, اگر میں تمہیں دھوکہ دے رہا ہوں, تو قرآن مجید کی یہ صورتیں ہیں, ان میں سے معمولی چھوٹی سے چھوٹی صورت جو ہے, تین آیتیں جس میں ہیں, ایسی صورت تم لا کر کوئی پیش کر دو, لیکن تیار اس پر نہیں ہوئے. آخر میں یہ کہنے پر آ گئے کہ ہاں بھائی یہ کاہن ہے, یعنی اس کے پاس شیطان آتا ہے, وہ اس کو یہ باتیں بتاتا ہے, اور یہاں تک کہہ دیا کہ نہیں بھائی یہ شاعر ہے. یہ کیا ہے؟ شاعر ہے. جس طریقے سے شعرا کے کلام میں اثر ہوتا ہے, شعرا کے کلام میں, ویسے اس کے کلام میں اثر پایا جا رہا ہے. اور آپ لوگ جانتے ہیں شعرا کے کلام میں کتنا اثر ہوتا ہے, بہت سے لوگ ہیں گانوں سے اور شاعروں سے اتنے متاثر ہو جایا کرتے ہیں کہ ایسے ایسے گانے گاتے ہیں جو عورتیں بن جایا کرتے ہیں, ہے نا؟ بچپن میں سنتا تھا, لوگ پڑھتے تھے کہ انہیں لوگوں نے لے لینا, ہے نا, سنتے رہے ہوں گے نا, مرد بھی اس کو پڑھا کرتے ہیں. یہ اثر ہوتا ہے شعرا کے کلام کے اندر, ہے کہ نہیں؟ اپنے کو عورت بننا ہی پسند کر لیں گے شعرا کے کلام سے متاثر ہو کر کے. تو آپ کے اوپر یہ الزام لگایا کیا ہے, یہ شاعر ہے. لیکن اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وما علمناہ الشعر وما ينبغی لہ, ہم نے اس کو شعر نہیں سکھلایا ہے اور شعر اس کے مناسب بھی نہیں ہے. کیوں؟ اس لیے کہ شعرا کی کچھ صفات ہوا کرتی ہے. ساتھیو آپ دیکھیں گے عام طور پر شاعروں کا ساتھ دینے والے سنجیدہ اور عقل مند لوگ نہیں رہا کرتے, ہے کہ نہیں ہے؟ واہ واہ کرنے والے, شور کرنے والے, ایسے ہی لوگ شعرا کا ساتھ دینے والے رہا کرتے ہیں. تو اللہ والشعراء يتبعهم الغاوون, شعرا کی اتباع کرنے والے کون سے لوگ ہیں جو گمراہ رہا کرتے ہیں. تم دیکھتے نہیں کس کا ساتھ دینے والے کیسے عقل مند اور سمجھدار لوگ ہیں؟ اور شعرا جب شعر کہنا شروع کرتے ہیں تو کبھی مبالغہ کرنے لگے تو اتنا آگے بڑھ جاتے ہیں کہ اپنے شعر میں کفریہ بات تک کہہ جایا کرتے ہیں, کفر کی باتیں بھی کہہ جایا کرتے ہیں. جیسے ابھی ایک شعر میں کسی نے مجھے سنایا, ظاہر بات کفر ہے یہ, وہ کیا ہے کہ جنت کو لے اڑے ہم نظر و نیاز میں, جنت کو لے اڑے ہم نظر و نیاز میں, پھنس کر وہاں بھی رہ گیا روزہ نماز میں. نعوذ باللہ من ذلک, کفر نہیں ہے اور کیا ہے؟ یعنی روزہ نماز سے اگر کسی کو جنت نہیں ملے تو کس سے ملے گی جنت؟ کسی اور چیز سے جنت ملے گی. تو شعرا وہ باتیں کہتے ہیں جس کے اوپر خود عمل
نہیں کرتے، شعرا ایسی باتیں کرتے ہیں کہ وہ تنکے کو پہاڑ بنا کر پیش کرتے ہیں، اور تم دیکھتے نہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم زندگی کتنی شعرا سے کتنی مختلف ہے. تو عرض کرنے کا مقصد کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جو الزامات تھے ان میں ایک الزام یہ تھا، کفار نے آپ کو دعوت کو روکنے کے لیے جو، ذرا میں چاہوں گا کہ ہمارے بھائی جو یہاں موجود ہیں یا جو کسی طریقے سے سن رہے ہیں ذرا اس پر غور کریں گے، بڑی اہم چیز ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے سامنے جو رکاوٹ بن رہے تھے، رکاوٹ ڈال رہے تھے، اس میں ایک چیز بحث اور کج بحثی بھی تھی، حجت کرنا، اعتراضات کرنا، عقلی دلیلیں پیش کرنا، ساری چیزیں لا کر کے پیش کیا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کے سامنے. مکہ کے لوگوں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو عمومی اختلاف تھا وہ تین باروں میں بہت زیادہ تھا، تین باتوں میں. پہلا معاملہ آخرت کا تھا، دوسرا معاملہ نبوت کا تھا، اور تیسرا معاملہ جو تھا وہ جی توحید کا تھا. تین معاملے تھے، کس کا؟ آخرت کا معاملہ، نبوت کا معاملہ اور توحید کا معاملہ. اس لیے کہ مکہ کے لوگ عمومی طور پر، سارے کے سارے لوگ نہیں، عمومی طور پر آخرت کو نہیں مانتے تھے، آخرت پر ان کا ایمان نہیں تھا. جیسا قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی ان کے اقوال کو نقل کرتا ہے کہ وہ کہ اَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا اَإِنَّا لَمَبْعُوثُونَ، جب کیا ہم مر جائیں گے، مٹی بن جائیں گے، ہڈی بن جائیں گے، تو ہم دوبارہ ہمیں اٹھایا جائے گا؟ اَوَآبَاؤُنَا الْأَوَّلُونَ، کیا ہم سے پہلے ہمارے بعد جو مر گئے ان کو بھی اٹھایا جائے گا؟ یہ تو کیسے ہو سکتا ہے؟ سورہ قاف کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَقَالُوا أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ، وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم مر گئے اور مٹی بن گئے تو دوبارہ ہم کیسے انسان دوبارہ بنائے جائیں گے. بلکہ ایک آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو مذاق کرنے والا تھا، عاص ابن وائل السہمی، وقت ہوتا تو میں وہ پورا قصہ ذکر کر لکھ، شاید اگلی مجلس میں کبھی آئے. عاص ابن وائل السلمی، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پر مذاق اڑانے والے لوگوں میں بڑا مشہور تھا، اس لیے کہ پانچ تھے جو آپ کا مذاق اڑایا کرتے تھے، ولید ابن مغیرہ، اسود ابن عبد یغوث، اسود ابن مطلب، ابن طلح اور عاص ابن وائل، یہ پانچ تھے جو آپ کا بڑا مذاق اڑایا کرتے تھے. ایک دن عاص ابن وائل بتہا مکہ کی جہاں ریتیلی زمین تھی وہاں جاتا ہے اور اسے ایک ہڈی ملتی ہے، ہڈی وہ بھی بوسیدہ ہڈی بالکل، جسے ہاتھ سے دبائیے تو وہ ریدے ریدے ہو جائے. لے کر کے آپ کا مذاق اڑانے کے لیے، آپ سے بحث کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں آتا ہے اور کہتا ہے کہ یا محمد، اللہم صلی علی محمد، ایسے اس کو مسل کر کے کہتا ہے، کیا اللہ تعالی دوبارہ یا تیرا رب اور تیرا اللہ دوبارہ اس کو اس میں جان پیدا کرے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم غصے میں آئے، ناراض ہوئے، اس لیے کہ اللہ یہ میرے ساتھ مذاق نہیں، کس کے ساتھ ہے؟ اصل میں اللہ کا انکار. لہذا آپ نے فرمایا کہ ہاں اللہ تعالیٰ تیری تجھے مارے گا، تیری ہڈی ایسے ہو جائے گی، پھر دوبارہ تجھے زندہ کرے گا اور تجھے جہنم میں ڈالے گا، تجھے جہنم میں ڈالے گا. تو پہلی بحث یہ کرتے تھے آپ کے بارے میں سے کے ساتھ کیا کہ ہم ایک بار مر گئے، سڑ گئے، ہماری جسم جو ہے مٹی کا ایک حصہ بدل بن گیا، دوبارہ پھر کیسے اٹھایا جائے گا؟ بلکہ ان کا ایک مشہور شاعر کہتا تھا اموت ثم بعث ثم حشر حدیث خرافت یا ام عمری، ہم مریں گے پھر ہمیں دوبارہ اٹھایا جائے گا، پھر ہمارا حشر ہوگا، جمع کیے جائیں گے حساب کتاب کے لیے، یہ تو خرافات کی باتیں ہیں، یہ ایسا کہاں ہونے والا ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے اس کا جواب دیا دو طرح سے. ایک طرح سے تو یہ دیا کہ یہ بتاؤ افنجعل المسلمین کالمجرمین، یہ بتاؤ دنیا میں ایک شخص ظلم کرتے کرتے ظلم چلا جاتا ہے اور اس کو ظلم کا بدلہ اس کو
نہیں ملتا ہے. اور ایک آدمی مجرم مظلوم ہے, ظلم سہتے سہتے مر جایا کرتا ہے اور اس کو اس کا بدلہ نہیں ملتا. اب اگر کوئی دن ایسا نہ ہو جہاں ظالم سے اس مظلوم کا بدلہ لیا جائے تو یہ تو اللہ کی حکمت کے خلاف ہے نا. ایک شخص ہے شراب پیتا ہے, زنا کرتا ہے, نماز نہیں پڑھتا, چوری کرتا ہے, سب کچھ کرتا ہے, اور ایک شخص ہے بڑا ہی سنجیدہ ہے, نماز روزے اس کا پابند ہے, کیا مرنے کے بعد دونوں برابر ہو جائیں گے؟ افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون, تم کیسے فیصلہ کر رہے, ذرا سوچو کیسا فیصلہ کر رہے ہو. اور دوسری بات اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اچھا یہ نہیں سوچتے تم لوگ کہ تم کچھ نہیں تھے, تمہارا کہیں ہتا پتا نہیں تھا. اللہ تعالیٰ نے ایک پانی کے قطرے سے, ایک پانی کے قطرے سے تمہیں کیسے بنا دیا ہے؟ سوچو آپ, خوبصورت سا انسان چلتا پھرتا دوڑتا دھوپتا انسان دکھائی دیتا ہے, تو جب تم کچھ نہیں تھے اللہ نے تمہیں ایسا بنا دیا تو ایک بار تو ایک شکل و صورت اللہ کے سامنے آ گئی ہے, دوبارہ اللہ کیوں نہیں بنا سکتا ہے؟ بھلا بتائیے, پہلے کوئی چیز بنانا مشکل ہے, دوبارہ بنانا مشکل ہے؟ کوئی چیز پہلے بنانا مشکل ہے نا. تو وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشَأَةَ الْأُولَى فَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ. اسی طریقے سے دوسرا مرحلہ مسئلہ جو تھا ان کے سامنے, ہم آپ سے جو بحث کیا کرتے تھے وہ توحید کا تھا. یعنی دیکھیے ساتھیو, توحید تین قسم کی ہے, توحید ربوبیت, توحید الوہیت اور توحید اسماء و صفات. توحید ربوبیت, توحید الوہیت اور توحید اسماء اور صفات. توحید ربوبیت کیا ہے؟ یعنی اس دنیا کا پیدا کرنے والا, اس دنیا کا مالک, اس دنیا کو وجود بخشنے والا کس کو سمجھا جائے؟ اللہ. ساری دنیا کا مالک کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. ساری دنیا پر قبضہ کس کا ہے؟ ساری دنیا پر کنٹرول کس کا ہے؟ اللہ تعالیٰ. یہ تو توحید ربوبیت ہے. دوسری توحید ہے توحید الوہیت, یعنی ہر قسم کی عبادت کس کے لیے کی جائے؟ اللہ. جو ذات ہر چیز کو پیدا کرنے والی ہے عبادت کے لائق بھی وہی ذات ہے. اور تیسری چیز ہے توحید اسماء اور صفات, یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو نام ہیں اور اللہ کی جو صفتیں ہیں وہ کسی کے اندر نہ مانی جائے. ہر دور نزدیکی دیکھنے والا, ہر دور نزدیکی سننے والا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ علیم ہے, اس کا علم ہے. آج سے سو ہزار سو سال پہلے کی چیزوں پر جیسا ہے, آج کی چیزوں پر اور اتنے کے بعد کی چیزوں پر بھی وہی ہے. ہمارے رب کا علم یہ ہے کہ پورے سمندر میں, زمین کے ایک تہائی حصے پر سمندر ہے, پورے سمندر میں کتنے قطرے ہیں, پورے جنگلوں میں کتنے پتے ہیں, اور صحرا میں ریت کے کتنے دانے ہیں, یہ کس کو معلوم ہے؟ اللہ. یہ تین توحید ہے. تو مکہ کے لوگ پہلی توحید کے قائل تھے, پہلی توحید یعنی زمین کا پیدا کرنے والا, آسمان کا پیدا کرنے والا, بارش نازل کرنے والا, یہ سارا کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. جیسا قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے بہت جگہ اس کا ذکر کیا ہے, آپ لوگ پڑھیں تو سورہ مومنون میں ہے, سورہ عنکبوت میں ہے, سورہ زخرف کے اندر ہے. قل لمن الارض ومن فیها ان کنتم تعلمون, بتاؤ زمین اور اس میں جو کچھ ہے اس کا مالک کون ہے؟ لیکن سوال تھا کہ اے مکہ کے لوگوں, جب یہ تم مانتے ہو, اور میں کہوں گا 20واں پارا جہاں سے شروع ہوتا ہے ساتھیو, اردو ترجمہ آپ لوگ جا کر کے پڑھ لیں گے, 20واں پارا جہاں سے شروع ہوتا ہے, امر خلق السماوات والارض وانزل لكم من السماء ماء, ذرا اس کو آپ اس کا ترجمہ ایک رکوع آپ لوگ جا کر کے اس کو پڑھ لیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ مکہ کے لوگوں کا توحید و ربوبیت کے بارے میں کیا عقیدہ تھا. تو جب ان سے یہ اعتراض ان پر کیا جاتا تھا کہ آخر جب زمین کا پیدا کرنے والا, آسمان کا پیدا کرنے والا, بکری کو بنانے والا تم اللہ کو سمجھتے ہو, آخر پھر لات کی, حبل کی, عزا کی تم پوجا کیوں کرتے ہو, ان کی عبادت کیوں کرتے ہو؟ تو وہ کیا کہتے تھے؟
کیا کہتے ہیں؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ اسے نقل کیا ہے. اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے؟ الا للہ الدین الخالص. سورہ الزمر کے شروع کے اندر ہے، یہ تیسری نمبر شاید آیت ہوگی. الا للہ الدین الخالص، یقین مان لو خالص دین کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے ہے. والذین اتخذوا من دونہ اولیاء، اور وہ لوگ جو اللہ کو چھوڑ کر کے دوسروں کو اولیاء مانے ہوئے ہیں، کہتے ہیں ما نعبدہم الا لیقربونا الی اللہ زلفا، ہم ان کی عبادت اس لیے کرتے ہیں، ہم ان کو چڑھاوا اس لیے چڑھاتے ہیں کہ یہ ہمیں اللہ تبارک و تعالی کے قریبی اور نزدیکی کر دیں گے. سورہ الزمر کی ساتھیوں، بالکل شروع کی 23 پارے کے آخر میں یا تیسری نمبر آئے، ذرا آپ اس کو لوگ جا کے پڑھ لیں اس ترجمہ. اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب کیا دیا کہ یہ بتاؤ کہ آخر تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ یہ تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ تمہیں کس نے بتایا ہے؟ ام عندهم الغیب فهم یکتبون، کیا ان کے پاس غیب ہے لکھ کر کے آیا ہوا کہیں کہ ہاں بھائی ولیوں کو اور بتوں کو، ہوبل کو، لات اور عزا کو تم پوجا کرو؟ تمہیں کیسے معلوم ہوا؟ بلکہ 26 پارا جہاں سے شروع ہوتا ہے اس کی ابتدا میں آپ پڑھیے قل ارائیتم ما تدعون من دون اللہ، آپ ان سے کہیے ذرا بتاؤ ان کے بارے میں، اللہ کو چھوڑ کر جن کو تم پکارتے ہو، ارونی ماذا خلقوا من الارض، زمین سے کسی چیز کو پیدا کیا ہے؟ ام لہم شرک فی السماوات، یا آسمان کی کسی چیز کو بنایا ہے؟ ایتونی بکتاب من قبل هذا، اس سے پہلے جو کتابیں آئی ہیں اس میں یہ چیز کہیں موجود ہے؟ او اثارت من علم، یا کوئی اور علم نبیوں کے چلا رہے، تمہیں کیسے معلوم ہے؟ اسی طریقے سے نبوت اور رسالت کے بارے میں ان کو جو شبہ تھا وہ یہ تھا کہ بشر اور انسان رسول کیسے ہو سکتا، بشر اور انسان رسول کیسے ہو سکتا ہے؟ رسالت تو بڑا اونچا مقام ہے، اس کے لیے تو کسی فرشتے کو آنا چاہیے. چنانچہ قرآن مجید میں مکی صورتیں آپ دیکھیں ساتھیوں، مکی صورتیں آپ، سورہ الشعراء، سورہ فرقان کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے ما وقالوا ما لهذا الرسول یاکل الطعام ویمشی فی الاسواق، وہ کہتے ہیں کہ یہ رسول بھی عجیب ہے، کھانا کھاتا ہے، بازار میں جا کر کے سودا صرف لیتا ہے، لولا انزل الیہ ملک، آخر اس کے ساتھ کوئی فرشتہ کیوں نہیں اتارا گیا؟ گویا رسول جو ہونا چاہیے وہ کیا ہونا چاہیے؟ انسان نہیں ہونا چاہیے. بل عجبوا ان جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب، بلکہ انہوں نے اس بات پر تعجب کیا کہ انہیں میں سے ایک آدمی کو رسول بنا کر بھیج دیا گیا ہے، انہیں میں سے ایک آدمی کو رسول بنا کر کے بھیج دیا گیا ہے. کافروں نے کیا کہا؟ ھذا شیء عجیب، یہ تو بڑا عجیب سا شبہ ہے. اس کا جواب اللہ تبارک و تعالی نے دیا کہ یہ بتاؤ، اگر انسان ہے تو انسان کی ہدایت کے لیے بہتر انسان ہوگا کہ فرشتہ ہوگا؟ اگر فرشتہ آتا پھر بھی تمہیں یہی شبہ ہوتا کہ ارے بھائی یہ تو فرشتہ ہے، ہم اس کی طرح کیسے بن سکتے ہیں، ہم اس کے بات کیسے کر سکتے ہیں؟ وَلَلَبَسْنَ عَلَيْهِمْ مَا يَلْبِسُونَ، ہے کہ نہیں ہے؟ اس طریقے سے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کو یہ تین شبہات تھے، اور قرآن نے تفصیل کے ساتھ ان تینوں شبہات کا جواب دیا. بات ختم، وقت ختم ہوتا جا رہا ہے، اس لیے میں اپنی بات کو صرف ایک بات کہہ کے بند کرتا ہوں، پھر اس کے بعد آگے بڑھیں گے. آپ کے خلاف بڑا پروپیگنڈا وہ لوگ کیا کرتے تھے، حاجی لوگ، جو آپ نے جب جہری دعوت کا اعلان فرمایا تو ان کی میٹنگ بیٹھتی ہے کہ آپ لوگ دیکھتے رہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز میں کتنا اثر ہے، کتنا اثر ہے. یہ کوئی حاجی آ رہا ہے، ان سے کوئی بات کہے گا اس کی بات مان لیں گے. تو آپس میں اکٹھا ہوئے، کسی نے کہا شاعر کہیں، کہا شاعر نہیں لوگ جانتے ہیں، کہا پاگل کہیں، کہا دیکھتے نہیں کسی عقل کی بات کرتا ہے. آخر میں اس پر اتفاق ہوا کہ وہ کیا ہے؟ ساحر اور جادوگر ہے. تو مکے کی گلیوں میں بیٹھ جایا کرتے، نوکے پر بیٹھ جایا کرتے تھے. کوئی حاجی آتا تھا تو اس سے کہا کرتے تھے کہ بھائی دیکھو ہم جس پریشانی میں مبتلا ہیں کہ بھائی بھائی سے جدا ہے، باپ بیٹے سے جدا ہے، ماں اپنے بیٹے کو نہیں چاہ رہی ہے، دیکھو تمہارے اندر یہ مصیبت نہ جانے پائے،
یہ ہمارے ہاں ایک جادوگر پیدا ہوا ایسی باتیں کرتا ہے کہ لوگ اس کی بات سے متاثر ہو جاتے ہیں، لہذا تم اس کی باتوں میں نہ آنا۔ انہی میں سے ایک صحابی جو یمن سے آئے تھے، طفیل ابن عمر الدوسی رضی اللہ تعالی عنہ، وہ کہتے ہیں مجھ سے میرا کان اتنا بھر دیا کہ میں مسجد میں جاتا تھا تو اپنے کان کے اندر روئی لگا کے جایا کرتا تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ محمد اللہ علیہ وسلم ان کی بات ہمارے کان میں پڑ جایا کرے، اور آپ جہاں کھڑے ہوتے تھے میں دور جا کے کھڑا ہوتا تھا کہیں ایسا نہ ہو کوئی بات کہیں۔ اور کہا ایک بار میں خانہ کعبہ کا پردہ پکڑے ہوئے کھڑا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید کوئی آیت پڑھ رہے تھے اور ہلکی سے میرے کان میں آئی، مجھے بڑی اچھی لگی۔ ہم نے کہا طفیل تیرا برا ہو، تو عقل مند آدمی ہے، سمجھدار ہے، ان کے کہنے میں کیوں آتا ہے؟ سن لے اس کی بات، اگر حق ہوئی تو قبول کر لینا، ہی تو چھوڑ دینا۔ کہا چنانچہ لوگوں کے سامنے تو میں آپ کے پاس نہیں گیا، ورنہ لوگ مجھے مارتے اور پیٹتے، لہذا جب اللہ کے رسول سے رخصت ہوئے تو میں آپ کے پیچھے گیا، اور آپ گھر میں داخل ہو گئے تو میں بھی آپ کے گھر میں داخل ہوا، اور ہم نے کہا کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے بارے میں لوگوں نے ہمارے مجھے ایسا سمجھایا تھا، میں ایسے کر رہا تھا، لیکن آپ کی ایک بات ہم نے سنی، مجھے بڑی اچھی لگی ہے، آپ کیا دعوت لے کر کے ہیں بتائیے تو۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے دعوت پیش کی تو مسلمان ہو گئے۔ طفیل ابن عمر الدوسی، اور ان کا بڑا لمبا قصہ ہے جو کسی دوسری مجلس میں۔ اب میں اپنی بات یہیں پر بند کرتا ہوں، اس لیے کہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو اسالیب روکنے کے استعمال کیے تھے ان میں سے کچھ اسلوب رہ گئے ہیں، اور اہم اسلوب جو آ رہا ہے وہ ترغیب، ترہیب، اور جب ہر چیز سے عاجز آ گئے تو آخر میں مشرکین نے دو اسلوب استعمال کیا تھا جو اگلی مجلس میں تفصیل کے ساتھ میں رکھوں گا۔ ایک اسلوب تو تھا کہ معجزے کا مطالبہ کرنا آپ سے، اور دوسرا اسلوب یہ تھا کہ اب کوئی بس نہیں چلا، آپ کے خلاف پروپیگنڈا کیا وہ نہیں چلا، آپ کا مذاق اڑائے وہ نہیں چلا، سارے ان کے اسلوب فیل ہو گئے، تو اب مسلمانوں کو عذاب اور تکلیف دینے پر اوپر تل آئے ہیں، جو اگلی مجلس میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سننے اور اس آپ کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارا اور آپ کا سینہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثوں کے لیے، آپ کی سنتوں کے لیے کھول دے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو جس طریقے سے یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو سننے کے لیے اکٹھا کیا ہے، اللہ تعالیٰ حشر میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور آپ کے دست مبارک سے ہمیں اور آپ کو حوض کوثر نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان لوگوں میں قرار دے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہم اور آپ بھی جنت کے اندر داخلے کے حقدار بن جائیں۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔ آج